يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم به وآمنتم وكان الله شاكرا عليما قیامت کے حوالے سے ایک سوال سامنے آتا ہے جس کا جواب اللہ تعالیٰ سے لیں گے قرآن حکیم سے لیں گے سوال یہ ہے کہ اللہ رب العزت ارحم الراحمین ہے تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے اس کی صفات میں الرحمن ہے مبالغے کا صیغہ بہت ہی مہربان الرحیم ہے یہ بھی صیغہ مبالغہ ہے بہت ہی رحم کرنے والا رحمان اس کی ذاتی صفت ہے اور رحیم اس کی فعلی صفت ہے یعنی جو بھی اس کائنات میں رحمت کے آثار ہیں وہ اللہ رب العزت کی صفت الرحیم کے تقاضے سے ہیں پھر وہ الودود ہے بہت ہی محبت کرنے والا پھر نبی علیہ السلام کی حدیث ہے لَلَّهُ أَرْحَمُ الْعِبَادِهِ مِنْ هَذِهِ لِوَلَدِهَا وہ ایک جہاد کا قصہ صحیح بخاری میں بہت سے مشرکین قیدی ہو گئے اور ان میں ایک خاتون بھی تھی جس کی گود میں ایک بچہ تھا وہ کہیں کھو گیا اور اس کو نظر نہیں آ رہا تھا بہت ہی بے قرار تھی اور بہت ہی بے چین اپنے بچے کو تلاش کرنے کے لیے ادھر ادھر گھوم رہی ہے جو کوئی چھوٹا بچہ دیکھتی
اسے اٹھا کے سینے سے لگا لیتی, پھر قریب سے دیکھتی کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے, اسے چھوڑ کے آگے بڑھ جاتی. یہ منظر نبی علیہ السلام دیکھ رہے تھے, صحابہ بھی دیکھ رہے تھے. تو نبی علیہ السلام نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا اور صحابہ کو ایک بڑا قیمتی علم عطا فرمایا, بہت بڑی نصیحت اور ایک عظیم پیغام. اترونها طارحة ولدها في النار, کیا خیال ہے اس عورت کو بچہ مل جائے تو اپنے ہاتھوں سے اسے جلتے تندور میں پھینک دے گی, آگ میں جھونک دے گی. عرض کیا گیا کہ ہرگز نہیں, اس کی بے قراری, بے چینی, اس کی ممتا, ہرگز نہیں. فرمایا کہ اللہ ارحم بعباده من هذه لولدها, جو پیار اور محبت اس عورت کو اپنے بچے سے ہے, اس سے کہیں زیادہ پیار اور محبت اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے ہے. تو یہ تمام نصوص اللہ تعالیٰ کی صفت رحمت کا مظہر ہے, بے پناہ محبت کرنے والا, پیار کرنے والا, اپنے رضا اور رحمت اور محبت سے نوازنے والا. پھر لوگ جہنم میں زیادہ کیوں جائیں گے؟ یعنی اہل جہنم کی تعداد اہل جنت سے زیادہ ہوگی. صحیح بخاری کی حدیث اس کی دلیل ہے, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آدم علیہ السلام سے فرمائے گا ابعث بعث النار, کہ آدم جہنم کا گروہ تیار کر. عرض کریں گے کہ یا اللہ میں اس گروہ کو نہیں جانتا. فرمایا کہ من کل الف 999, اس میدان محشر میں ہر ہزار میں سے 999 جہنمی ہیں, صرف ایک جنتی ہے. یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ اہل جہنم کی تعداد بہت زیادہ ہوگی, کثرت سے ہوگی. اور پھر خواتین اور زیادہ رحمت اور محبت کی مستحق ہوتی ہیں, مگر خواتین کی تعداد جہنم میں مردوں سے زیادہ ہوگی, جس کی دلیل نبی علیہ السلام کی حدیث ہے اطلعت على الجنہ فرأيت اکثر اہل الفقراء فاطلعت على النار فرأيت اکثر اہل النساء, میں نے جنت میں جھانکا تو جنت میں فقراء زیادہ تھے اور مالدار کم تھے. پھر جہنم میں جھانکا تو جہنم میں عورتیں زیادہ تھیں اور مرد کم تھے. تو خواتین تو زیادہ رحمت اور محبت کی مستحق ہوتی ہیں, تو پھر وہ ارحم الراحمین ہیں, سب سے بڑا رحم کرنے والا, جس کا پیار اپنے بندوں سے ماؤں کے پیار سے زیادہ ہے. پھر اس قدر تعداد جہنم میں کیوں ہے؟ یہ سوال اگرچہ مشکل ہے, قرآن نے اس کا جواب دیا ہے ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم, اللہ تعالی ارحم الراحمین تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا, کیا اس کا فائدہ ہے کہ تمہیں عذاب دے کر اس کی بادشاہت بڑھ جائے گی؟ کیا تمہیں عذاب دے کر اسے ربوبیت کا فائدہ ہوگا, اس کی شان بلند ہو جائے گی؟ بالکل نہیں.
ساری دنیا اگر فرعون بن جائے تو اس کی بادشاہت میں ایک ذرے کی کمی نہیں آئے گی, اور ساری دنیا اگر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل جیسی بن جائے تو اس کی شان میں ایک ذرے کا اضافہ نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا, کون سا فائدہ حاصل کرے گا, اور کون سا اس کی شان میں اضافہ اور بلندی ہوگی؟ ان شکرتم و آمنتم, اگر تم دو کام کرتے رہو, ایک اس کا شکر ادا کرو, شاکر بن جاؤ, و آمنتم, اور دوسرا مومن بن جاؤ, تمہارے اندر اگر شکر آ جائے اور ایمان آ جائے تو اللہ رب العزت تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا, اور اللہ شاکر ہے, بندہ بھی شاکر ہے, اس کا معنی شکر ادا کرنے والا اور شکر کے منہج پر قائم رہنے والا. اللہ بھی شاکر ہے, اس کا معنی قدردانی کرنے والا, بندوں کے اعمال کا بڑا قدردان. ایک مقام پر انہ غفور شکور, شکور اس کا نام ہے, یہ فعول کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے جس کا معنی بہت قدردان, اپنے بندوں کے اعمال کا بہت قدردان ہے. تو جو ذات اتنی قدردان ہو پھر بھی بندے جہنم کا لقمہ بن جائیں, بہت بڑی کمبختی, محرومی اور بہت بڑی شقاوت ہے. اتنی قدردان ہے کہ پیاسے کتے کو پانی پلانے والی فاحشہ عورت کو معاف کر دی, اتنا بڑا قدردان عمل کا. تو بتاؤ پھر اللہ رب العزت تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اگر تم میں یہ دو اوصاف ہوں, شکر کا وصف ہو اور ایمان کا. امام مکحول رحمہ اللہ بہت بڑے تابعی تھے, بہت سے صحابہ کے شاگرد تھے, امام مالک رحمہ اللہ کے شیخ الشیخ تھے. امام ذہبی رحمہ اللہ نے انہیں عالم اہل شام کہا ہے کہ شام کا بہت بڑا علامہ, اور بعض محدثین نے افقہ اہل شام کہا کہ شام میں سب سے بڑے فقیہ. ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تھے اور جبل احد کے پاس ان کا گھر تھا. ان کا ایک قول ہے کہ چار چیزیں اگر بندوں میں ہوں تو ان کے لیے انتہائی مفید ہیں, ان کو عذاب لاحق ہو ہی نہیں سکتا. ایک شکر, دوسرا ایمان, تیسرا دعا, اور چوتھا استغفار. اور چاروں کی دلیل قرآن سے دی کہ جہاں تک شکر اور ایمان کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم, اگر تم شکر ادا کرتے رہو اور شکر کے فعل پر بلکہ منہج پر قائم رہو اور ایمان بھی صحیح معنی میں اختیار کر لو, قبول کر لو, تو اللہ رب العزت تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یہ سوالیہ انداز ہے نفی کے معنی میں کہ تمہیں اللہ عذاب دے ہی نہیں سکتا, یہ اس کا وعدہ ہے. انہیں ضمانت دی ہے جس بندے میں یہ دو چیزیں موجود ہوں اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا, عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یہ بڑا ایک عجیب اسلوب ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, استفہامی انداز اور نفی کے معنی میں. تو شکر اور ایمان یہ دو چیزیں ہوگی, اور تیسری چیز استغفار ہے.
جس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا فرمان ما کان اللہ یعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم یستغفرون. جبکہ بندوں میں اللہ کے رسول کی ذات موجود ہے تو اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا, اور رسول کی ذات کے بعد ایک وصف ہم دیتے ہیں قیامت تک کے لیے, جب تک وہ موجود ہے اللہ پھر بھی عذاب نہیں دے گا. عبداللہ بن عباس کا قول ہے کہ امت کے لیے دو امانے ہیں, دو پناہ کے مقام ہیں, ایک ذات رسول ہے جب تک وہ موجود ہیں اللہ تعالیٰ عذاب نہیں دے گا. تو ذات رسول کا فائدہ تو صحابہ کے لیے, جب رسول دنیا سے رخصت ہو گئے تو اللہ کے دین کی سماحت اور برکت, اللہ نے ایک امان اور دے دی جو قیامت تک امت میں موجود ہے, اور وہ استغفار ہے. وما کان اللہ یعذبہم وہم یستغفرون. جب تک یہ لوگ استغفار کرتے رہیں اللہ ان کو عذاب دے گا ہی نہیں. تو مقہول کے قول کے مطابق تیسرا جو عمل ہے وہ استغفار کا ہے. اللہ نے یہ گارنٹی دی اور وعدہ کیا ہے کہ استغفار کی موجودگی میں ہم تمہیں عذاب نہیں دیں گے, اور جو بندہ منہج توبہ پر, منہج استغفار پر قائم ہے اللہ اس کو عذاب نہیں دے گا. تو یہ بھی ایک عمل خیر ہے بندوں کے لیے کہ بندے استغفار کرتے رہیں اور اللہ کے عذاب سے بچتے رہیں. یہ بچاؤ ہمیشہ کا ہے, دنیا میں, قبر میں اور قیامت کے دن. اور چوتھا جو عمل ہے خیر کا, اللہ عذاب نہیں دے گا, وہ دعا ہے. فرمایا کہ قل ما یعبأ بکم ربی لولا دعاؤکم. ان کو کہہ دو اگر تم دعا نہ کرو تو اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں, جس کھڈے میں جاؤ مرو گرو اگر دعا نہ کرو. دعا کے دو معنی ہیں, ایک پکارنا, اللہ کو پکارتے رہو گے تو اللہ تمہاری پرواہ کرے گا, تمہاری حفاظت کرے گا, اپنے عذاب سے بچائے گا. اللہ کو پکارنا, کسی اور کو نہیں پکارنا, یہ اصل توحید اور عین توحید ہے کہ صرف ایک اللہ کو پکارا جائے. اور اگر تم نے مختلف لوگوں کو, مختلف ربوں کو پکارا تو اللہ کو بھی تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہوگی, افلاس اور قرضے اور بھوک اور مہنگائی کا شکار ہو جو کوئی پرواہ نہیں. یہ دعا کا ایک معنی پکارنا. الدعاء هو العبادة, دعا ہی عبادت ہے. یعنی دعا اصل دین ہے, عین دین ہے. کیونکہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے. یہ مقصد تخلیق ہے انسانیت کی, اور دعا عبادت ہی ہے, عین عبادت ہے. اگر تمہاری دعا نہ ہو, اللہ کو پکارنا نہ ہو تو اللہ تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرے گا, نہ یہاں, نہ قبر میں, نہ قیامت کے دن. حالانکہ بذات ارحم الراحمین ہے, مگر اس کا ارحم الراحمین ہونا اور اس رحمت کے اعتقاد کچھ اصولوں کے ساتھ ہیں, اور اصول اتنے بھاری نہیں ہیں, اتنے بوجھل نہیں ہیں, بہت ہی آسان معاملہ, بہت بڑی فہرست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے ایک ہی تقاضا اپنے بندوں سے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے تمہارا کیا رشتہ ہے, تمہیں پالتا ہے, کھلاتا ہے, پلاتا ہے, عمر بھر روزی دیتا ہے, ہر طرح کی سہولت دیتا ہے, کس رشتے کے تحت؟ دنیا میں بہت سے رشتے ہوتے ہیں, باپ ہے, ماں ہے, بھائی ہے, بیوی شوہر ہے, ان رشتوں کی مناسبت سے ہم ان کا حق ادا کرتے ہیں,
باپ کو باپ کا درجہ دیتے ہیں، ماں کو ماں کا حق دیتے ہیں، بیوی کو بیوی کا حق دیتے ہیں، بھائی کو بھائی کا، پڑوسی کو پڑوسی کا، رشتے نبھانا، ان رشتوں کے تحت ان کی خدمات انجام دینا. اللہ تعالیٰ سے کیا رشتہ، کوئی نسبی رشتہ ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے، نہ کسی کا بیٹا ہے، نہ وہاں بیوی اور شوہر کا تعلق ہے، نہ ہی وہاں کوئی پڑوس کا تعلق ہے. یا اللہ کون سا رشتہ نبھائیں؟ اللہ رب العزت نے اپنے اور بندوں کے بیچ ایک ہی رشتہ رکھا ہے، مگر افسوس یہ ناہنجار بندے اس رشتے کو نبھانے سے قاصر. وہ رشتہ عبودیت کا ہے بس. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم میری نعمتیں شمار کرو تو شمار نہیں کر سکو گے. لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اس پر بھی فرمایا کہ اگر میرا شکر ادا کرو گے تو اور دوں گا. پہلے ہی جو نعمتیں دیں وہ شمار کو نہیں پہنچ سکتی، لیکن اور بھی دوں گا، بہت دوں گا. یا اللہ یہ بہت کچھ کیوں دے رہا ہے، کس رشتے کے تحت؟ بس ایک ہی عبودیت کا رشتہ ہے بس، اور کوئی رشتہ نہیں. مگر ہم دیکھتے ہیں کہ اکثریت لوگوں کی اسی رشتے کو نبھانے سے قاصر، باقی کیا بچا پھر خالق اور مخلوق کے درمیان؟ عبودیت کمانا ایک اللہ کو پکارا جائے، عبودیت کمانا ایک اللہ کی عبادت کی جائے، اسی کے لیے سجدہ ہو، اسی کے گھر کا طواف ہو، اسی کے نام کی قربانی ہو، ہر قسم کی عبادت اسی کے لیے خاص ہو. یہ عبودیت کا ایک رشتہ ہے. اکثریت اس زمانے کی اسی رشتے کو نبھانے سے قاصر. اب بتاؤ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ تم نے اس ایک ہی رشتے کو نبھانے سے انکار کر دیا. رشتہ ایک ہی ہے، مگر یہ تا حیات ہے، کوئی زندگی کا لمحہ اس عبودیت سے خالی نہ ہو. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، عبودیت پر قائم رہو موت آنے تک. بس یہ ایک تعلق ہے. تمہارا آغاز، آغاز خلقت عبادت کے نقطے پر ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور تمہاری زندگی کا اختتام اور انجام بھی اسی عبودیت پر ہے. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اس وقت تک عبادت کرتے رہو جب تک موت نہ آ جائے. یہ ایک رشتہ ہے خالق اور مخلوق کے مابین، انتہائی ناکام، نامراد. اشق اہل الارض وہ لوگ ہیں جسے ایک رشتے کو بھی نہ نبھا سکیں، کھاتے اس کا ہیں، پیتے اس کا ہیں، تمام نعمتیں اس کی طرف سے ہیں، وہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے. اور یہ بات معلوم ہے جب دنیا سے مر کے جاؤ گے تو اللہ ہی کے پاس جانا ہے، جب قیامت قائم ہوگی اللہ ہی کو حساب دینا ہے. اس ایک عبودیت کے رشتے کو قبول کر رہے ہو اللہ کے بندو، مگر اس کو بھی تم نے ٹھکرا دیا اور قبول کرنے سے انکار کر دیا. تو پھر بتاؤ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اگر اسے ایک رشتے کو نبھا لو؟ امام مکھول رحمہ اللہ کا قول کہ چوتھی چیز جو ہے وہ دعا کی ہے، اگر دعا نہیں کرو گے تو اللہ بھی تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرے گا. کہیں بھی چلے جاؤ، دنیا ہو، آخرت، سفر، حضر، قبر، اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہوگی. جس کھڈے میں چاہو جاؤ، گرو اور مرو، حالانکہ اللہ کی مخلوق ہو، اپنے بندے سے بہت پیار کرتا ہے، وہ تم سے نہیں کرے گا. بہت تھوڑی سی طلب ہے تمہارے سے، اس رشتہ عبودیت کو نبھا لو. اگر اس کو دعا نہ ہو، پکار نہ ہو، تو اللہ تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرے گا. اور دعا کا دوسرا معنی عبادت ہے، دونوں معنی باہم مربوط ہیں. اسی کی عبادت، اسی کو پکارا جائے، اگر یہ اختیار کر لو اللہ کو تمہاری پرواہ ہوگی، تمہاری نجات کی تدبیریں کرے گا، دنیا میں نوازے گا، قبر کے گڑھے میں تمہیں کامیابی دے گا،
اور قبر کے گڑھے کو جہنم کا ٹکڑا بننے سے بچا لے گا, ظلمتیں دور کر دے گا, نور ہی نور بھر دے گا, اور قیامت کے دن حساب بھی آسان ہوگا اور جنت کا داخلہ حاصل ہوگا. اسی نقطۂ دعا پر, نقطۂ عبودیت پر. اور اگر تم نے اسے بھی ادا نہ کیا, اس سے بھی قاصر رہے, تو اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہ ہوگی. تو یہ چار چیزیں انسان کی نجات اور جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہیں. ایک منہج شکر ہے, دوسرا منہج ایمان ہے, تیسرا استغفار, اور چوتھا جو ہے وہ دعا. ان چاروں مناہج پر اللہ رب العزت کی طرف سے عذاب نہ دینے کا وعدہ ہے, جیسا کہ یہاں فرمایا, ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم. بڑا عجیب اسلوب ہے یہ, استفہام کا جملہ ہے نفی کے معنی میں. یہ بھی ایک معنوی مبالغہ ہے, اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یہ استفہام کا انداز. آپ جیسے کہیں کہ اس ملک میں زید سے بڑا کوئی عالم ہے, استفہام کا انداز معنی نہیں ہے, نفی میں مبالغہ ہے. یہاں بھی نفی کا اسلوب ہے, استفہام کا اسلوب بمعنی نفی, کہ اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا, معنی عذاب نہیں دے گا. یہ وعدہ بڑا مؤکد ہے, بڑی تاکید کے ساتھ ہے, بڑے حسر کے ساتھ ہے. بس ان شکر تم و آمن تم, اگر تم شکر ادا کرتے روڑے ایمان لے آؤ. شکر کا حق جو ہے وہ تین چیزوں سے ادا ہوتا ہے, ایک دل سے, دوسرا زبان سے, اور تیسرا جسم کے سارے اعضاء سے. زبان کا شکر سب انجام دیتے ہیں, الحمدللہ, اللہ کا شکر, اللہ کی حمد, اللہ کی تعریف, اللہ اس وقت بھی راضی ہوتا ہے. ان اللہ یرضی عن العبد اذا اکل اکلۃ فحمدہ او شرب شربۃ فحمدہ. اللہ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جو ایک لقمہ کھاتا ہے تو اس کا حمد کرتا ہے, اس کا شکر بجا لاتا ہے. ایک گھونٹ پانی کا پیتا ہے تو اس کی حمد کرتا ہے, اس کا شکر بجا لاتا ہے. اللہ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے. یہ زبان کا شکر ہے. دوسرا دل کا شکر جو سب سے اہم ہے, یہ عقیدہ ہے, جس کا معنی دل کی تصدیق کہ ہر نعمت اللہ کی طرف سے ہے, کسی غیر اللہ کی طرف سے نہیں ہے. ہر نعمت کا خالق وہی ہے, مالک وہی, عطا کرنے والا وہی, رازق وہی ہے, مشکل ہو تو مشکل کشا وہی ہے, حاجت روا وہی ہے, بیماری ہو تو شفا دینے والا وہی ہے. یہ اعتقادی مسئلہ جس کا تعلق انسان کے دل سے ہے, کہ دل سے اس بات کا اقرار ہو, تصدیق ہو, تصدیق جازم کہ ہر نعمت اللہ کی طرف سے ہے, کسی غیر اللہ کی طرف سے ایک ذرہ بھی حاصل نہیں ہو سکتا. حق شکر یہ قلبی معاملہ, اعتقادی معاملہ, اور اس کو عین توحید اور عین اسلام کہا گیا. اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر بی. سفر میں آپ نے فرمایا تھا کہ رات جو بارش برسی, اس بارش کے تعلق سے کچھ بندوں کے ایمان نکھر گئے. جیسے بارش کا پانی گرتا ہے, پودے ہرے بھرے نظر آتے ہیں, ہر طرف چمک ہے, نور ہے, اسی طرح کچھ بندوں کے جو دل ہیں وہ اجلے ہو جاتے ہیں, پودوں کی طرح شاداب ہو جاتے ہیں, اور ہو گئے جو رات بارش برسی. اسی بارش نے کچھ بندوں کو کافر کر دیا. ایک ہی بارش نے برس کر کچھ بندوں کے ایمان تازہ کر دیے, اسی بارش نے برس کر کچھ بندوں کو کفر کے گڑھے میں دھکیل دیا. اما من قال مطرنا بفضل اللہ, جنہوں نے کہا کہ یہ بارش اللہ کے فضل سے ہے اور اس کی دین اور اس کی عطا ہے, تو ان کے ایمان میں نکھار آ گیا. ایمان کو نکھارنے کے یہ موقع بار بار آتے ہیں. بارشیں برستی ہیں, بعض علاقوں میں روزانہ برستی ہیں. روزانہ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی قدر کی جائے اور یہ اقرار کیا جائے کہ بارش اللہ کی عطا ہے,
اس کی دین ہے اور اس کا فضل ہے. بار بار اقرار, یہ زبان کا معاملہ بھی اور دل کا معاملہ بھی ہے. اور جنہوں نے کہا کہ یہ بارش فلاں ستارے کی دین ہے, جیسے لوگ کہتے ہیں فلاں بزرگوں کی دین ہے, فلاں درگاہ کی دین ہے, تو اس ایک جملے نے انہیں کفر کے گڑھے میں دھکیل دی, کافر ہو گئے. اس کا معنی جو شکر کا مقام بڑا عظیم ہے دین اسلام میں اور بڑا منہجی نقطہ ہے, تو انسان کی زبان سے بھی حق شکر ادا ہو اور اس کا دل بھی اقرار و اعتراف کرے کہ ہر نعمت اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ کے فضل اور اس کی عطا سے ہے. اور تیسرا شکر کا درجہ عملی ہے, جسم کے سارے اعضاء اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر کمر بستہ ہو جائیں, کبھی سجدے ہو رہے ہیں, کبھی رکوع ہو رہے ہیں, کبھی تشہد, کبھی قیام, کبھی حج کے لیے جا رہا ہے, کبھی بیت اللہ کا طواف ہو رہا ہے, کبھی صفا مروہ کی سعی ہو رہی, یعنی سارا بدن ان عبادات میں شریک ہے. جسم کے اعضاء سے اس کی عبادت کرنا یہ عملی شکر ہے. تو لئن شکرتم, اگر اس انداز سے تم شکر ادا کرتے رہو زبان سے, دل سے, اپنے عمل سے, وہ آمن تم اور ایمان لے آؤ. ایمان میں سر فرس عقیدہ توحید, کیونکہ ایمان کے چھ ارکان ہیں. الایمان ان تؤمن باللہ والیوم الاخر, ان تؤمن باللہ وملائکتی وکتبہ ورسلہ والیوم وکتبہ ورسلہ وقدر والیوم الاخر والقدر خیرہ وشرہ. یہ چھ ارکان ایمان کے, اللہ پر ایمان, فرشتوں پر, رسولوں پر, اللہ کی کتابوں پر, روز آخرت اور تقدیر پر. تو چھ ارکان میں سر فہرست ایمان باللہ ہے, بلکہ ایمان باللہ جو ہے بقیہ ارکان کی اساس اور بنیاد ہے. اللہ پر ایمان لانے کا معنی اس کی توحید کو ماننا, توحید ربوبیت ہو, توحید الوہیت ہو, توحید اسماء و صفات ہو, اس پر ایمان لانا, ان ساری اقسام میں اللہ تعالی وحدہ لا شریک لہ. باقی جو امور ہے ایمان کے وہ اسی کتابیں, جو اللہ کو مانتا ہو اور اس کا اللہ کے رسولوں پر صحیح ایمان نہ ہو, اطاعت نہ ہو, اس نے اللہ کو نہیں مانا. ایک بندے کا دعویٰ, میں نمازی, میں اللہ کو مانتا ہوں, اللہ پر ایمان رکھتا ہوں, مگر نماز نہیں پڑھتا, طاقت ہے حج نہیں کرتا, تو اس کا ایمان باللہ مشکوک ہے, موہوم ہے. جائے وہ گوشہ تنہائی میں بیٹھ کر غور کرے, سوچے کہ میرا ایمان کس اسٹیج پر, ایمان ہے بھی یا نہیں. تو سر فہرست ایمان باللہ ہے, اور ایمان باللہ میں سر فہرست اللہ تعالیٰ کی توحید ہے, جو قرآن کا پہلا آرڈر, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو جو تمہارا خالق اور مالک ہے. تو پہلا جو فریضہ انسانوں پر اللہ کے ایمان کے تعلق سے, وہ اس کی توحید ہے, اس کی عبادت ہے. تو اگر یہ لوگ سچے دل سے ایمان لیں, اللہ تعالیٰ کو مان لیں, اس کی توحید کو مان لیں, توحید کے تقاضے پورے کر لیں, تو اللہ ان کو عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یہ اس سوال کا جواب ہے کہ یا اللہ تو ارحم الراحمین, اور تیرا پیار ماؤں کے پیار سے زیادہ ہے, پھر یہ جہنم تیری جو عذاب کا گڑھا ہے یہ لوگوں سے کیوں بھری ہوگی؟ اور اہل جہنم کی تعداد اہل جنت سے زیادہ کیوں ہوگی جبکہ تو ارحم الراحمین؟ ارحم الراحمین کے کچھ اصول اور ضوابط ہیں, ان کی پابندی کرنی پڑے گی. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بطور سیمپل لوگوں کو بتا دیں کہ میرا یہ اصول اور ضابطہ کس درجے پر قائم ہے. کہہ دو اگر مجھ سے بھی اللہ کی نافرمانی ہو گئی تو میں بھی اللہ کے عذاب کے لپیٹے میں آ جاؤں گا, باقی کون بچا ہے؟ اصل جو ہے وہ اصل ہے, اصول جو ہے وہ اصول ہے, ضابطہ ضابطہ, اور کوئی مشکل معاملہ نہیں ہے, بڑا آسان ہے. تو یقیناً یہ ایک اساس ہے کامیابی کی اور عذاب نہ پہنچنے کی. وارحم الراحمین فرما رہا ہے کہ تم میرے بندے بن جاؤ, عبودیت کے نقطے پر آ جاؤ, اس میں حرج کیا ہے؟ میں تمہارا خالق اور مالک اور رازق ہوں, تو میرا
معبود ہونا اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ تم میرے عبد بن جاؤ، میرے عابد بن جاؤ، مجھے اپنا معبود بنا لو، کیا اس میں قباحت ہے؟ وعدہ کیا ہے؟ تمہیں عذاب نہیں دوں گا، عذاب دے کر پھر کیا کروں گا؟ اگر تم نقطہ عبودیت کو سمجھ لو اور اپنا لو، اس میں تمہاری پوری زندگی کی محنت کا راز ہے کامیابی کے لیے، عبودیت کا نقطہ، وہی ہمارا خالق اور مالک ہے، مشکل ہو تو وہی مشکل کشا ہے، وہی داتا ہے، روزی دینے والا، اور کوئی نہیں ہے۔ اس عقیدے کو اپنانے میں کیا رکاوٹ؟ وعدہ کتنا عظیم ہے، اور اللہ نے کس اسلوب سے وعدہ کیا کہ میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا؟ مجھے فائدہ ہوگا، کو میری ربوبیت میں اضافہ ہوگا، کو میری شان کی بریائی بڑھ جائے گی؟ ہرگز نہیں۔ وہ شان اعلیٰ سے اعلیٰ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے، اس میں ایک ذرے کا اضافہ نہیں ہوگا۔ یہ سارا تمہارے حق میں ہے، میری عبادت کر لو، عبودیت کے نقطے کو سمجھ لو، سچا ایمان قبول کر لو، حقیقی شکر گزار بندے بن جاؤ، دل سے شکر ادا کرو، زبان سے کرو، عمل سے کرو۔ جب یہ ایمان کی سٹیج ہو تو میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا؟ تو معاملہ آسان ہے بہت ہی، وعدہ بہت بڑا ہے، اللہ کے عذاب سے بچاؤ، ورنہ عذاب کے لپیٹے میں آ گئے تو پھر بہت برا ہوگا انسان کے ساتھ، جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتے۔ نارکم ہادی جزء من سبعین جزء من نار جہنم، ذرا دنیا کی آگ کے قریب جا کر دیکھو، ایک انگلی اس میں ایک سیکنڈ کے لیے ڈال کے دیکھو، اور یاد رکھو جہنم کا عذاب اس سے 70 گنا زیادہ ہے، جہنم کی آگ اس سے 70 گنا زیادہ گرم ہے۔ اس عذاب کو تمہاری چمڑی برداشت ہی نہیں کر سکتی، تو اللہ تمہیں یہ عذاب دے کر کیا کرے گا اگر تم حق شکر ادا کر لو اور منہج ایمان پر قائم ہو جاؤ، سچے موحد بن جاؤ، اللہ پر ایمان لانے والے بن جاؤ، اور دل و جان سے اس کا شکر ادا کرو، اس کے ساتھ منسلک اور مربوط ہو جاؤ، اس ذات کے دامن کو تھام لو، تو کوئی تمہیں عذاب نہیں دے سکتا، اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ اور باقی امور بھی توجہ طلب ہیں، استغفار کرنا، دعا کرنا، دعا عین توحید ہے، صرف ایک اللہ کو پکارنا، جب پکارو اسی کو پکارو۔ حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اللہ فرماتا ہے، یبن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی لاغفرن لک علی ما کان منک ولا ابالی، آدم کے بیٹے تو دو کام کرتا رہے پوری امانت اور دیانت کے ساتھ، پوری قوت کے ساتھ، جب بھی پکارے مجھے پکارے، کسی اور کو نہ پکارے، نہ کوئی داتا ہے، نہ کوئی گنج بخش ہے، نہ کوئی غوث ہے، نہ کوئی دستگیر ہے، نہ کوئی اجمیر کی سرکار، نہ لاہور کراچی کی سرکار، جب بھی پکارے مجھے پکارے۔ ورجوتا نہیں، اور جب بھی امید قائم کرے میرے ساتھ کرے، بس یہ دو کام پوری ذمہ داری سے ادا کرتے رہو، اس وقت تک لاستغفرن لک، میں بھی تجھے یقیناً معاف کرتا رہوں گا، بخشتا رہوں گا، یہ دو عمل ہی تیری بخشش کے لیے کافی۔ یہ عین توحید، پکارو تو مجھے پکارو اور امیدیں قائم کرو تو میرے ساتھ کرو، میں تجھے بخشتا رہوں گا، یا اللہ کیسے گناہ، علی ما کان منک، جیسے بھی گناہ ہوں، ولا ابالی، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں، تیرا کوئی گناہ مجھ سے بڑا نہیں ہے، بڑے سے بڑے ہو سکتے ہیں، بڑے طوفان ڈھا سکتا ہے تو گناہوں میں، لیکن منج دعا ہو، پکارنا ہو اور امیدیں وابستہ کر لے میرے ساتھ، میں تجھے بخشتا رہوں گا۔ ان فرامین میں ہمارے سامنے ظاہری امور ہیں، مگر اس کی رحمت کی حقیقت کو ہم نہیں جانتے، نہ اس کے عذاب کی حقیقت کو جانتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے ایک حدیث میں یہ قصہ ختم کر دیا، زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ لو یعلم الکافر ما عند اللہ من الرحمہ ما قانت من جنت احد، اگر کافر کو پتہ چل جائے کہ اللہ کی رحمت کیسی ہے، کیا خزانے اس کی رحمت کے، تو کافر بھی اس کے جنت سے مایوس نہ ہو۔ کوئی بھی کافر اٹھا لو، ابو جہل کو اٹھا لو، فرعون کو اٹھا لو، نمرود کو اٹھا لو،
اگر اللہ کی حقیقت رحمت کو پہچان لے کہ اس کی رحمت کیسی ہے, تو فرعون اور نمرود اور حامان اور قارون اور ابو جہل ان کو بھی جنت سے مایوسی نہ ہو بلکہ جنت کا طمع ہو. اب اس سے آپ اندازہ کر لیں رحمت کیسی ہے اس کی, وہ کیسا ارحم الراحمین ہے, کیسا بندوں سے پیار کرنے والا ہے. ولو یعلم المؤمن, اور اگر مومن جان لے, ما عند اللہ من العذاب, کہ اللہ کا عذاب کیسا ہے, اس کا غصہ کیسا ہے اور اس کی ناراضگی کیسی ہے, تو ما طمع فی جنت احد, تو کسی مومن کو اس کی جنت کا طمع نہ ہو اور اس کے حصول کی امید نہ ہو, سب مایوس ہو جائیں اس کے عذاب کو دیکھ کر, غصے کو دیکھ کر اور اس کے عذاب کی کیفیت کو جان کر. لو انکم تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا وما ضاجعتم نساءکم ولا فرشکم, جو کچھ میں جانتا ہوں تم جان لو, تم ہنسنا چھوڑ دو, رونے بیٹھ جاؤ, بستروں کی لذتیں بھول جاؤ, بستروں کی نیندیں بھول جاؤ, اور اپنے شہروں کو چھوڑ کر جنگلات کی طرف چلے جاؤ, رونے بیٹھ جاؤ, جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم جان لو. تو یہ حدیث ہمیں کافی کچھ سمجھانے کے لیے کافی, کیسی وسیع رحمت کا مالک ہے کہ فرعون کو اس رحمت کی وسعت کا علم ہو جائے تو بھی جنت کی امید لے کر بیٹھ جائے, اور ایک مومن کو اس کے عذاب کا اگر تعارف ہو جائے تو وہ جنت کی طلب کی حرص ختم کر دے, رغبت ہی ختم کر دے کہ یہ جنت مجھے کہاں ملے گی. دین ہمارے لیے ایک اساس ہے, عقیدہ توحید اس اساس کا محور ہے, اللہ سے عذاب کے بچاؤ کی بنیادیں موجود ہیں, دین نے ہر شے واضح کر دی, یہ اللہ کے اصول اور ضوابط ہیں, ان کو اپنا لیا جائے. اصولوں کو توڑنا کسی کی طرف سے ہو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ, ہم آپ کو بتا رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ سے قبل سارے انبیاء کو بتا چکے ہیں, انبیاء کی جماعت, اگر تم نے بھی شرک کر لیا تمہاری ساری نیکیاں برباد کر دوں گا, بے پرواہ ذات ہوں میں, نبوت کا منصب چھین لوں گا, جاہلین کی صف میں, خاسرین کی صف میں داخل کر دوں گا. تو میں اور آپ کس جرت کے تحت غیر اللہ کو پکارتے ہیں, شرک کرتے ہیں؟ یاد رکھو غیر اللہ کو پکارنا شرک بھی ہے اور کفر بھی ہے. کسی مزار والے کو, قبر والے کو پکارے, کسی غوث کو پکارے, کسی قطب کو پکارے مشکل کشائی کے لیے, یہ شرک ہی نہیں بلکہ کفر بھی, والعیاذ باللہ. اللہ ہمیں ان قباحتوں سے بچا لے, اللہ ہمارے دلوں کو سچی توحید سے بھر دے, سچے ایمان سے بھر دے, اللہ اپنے مستفین اخیار بندوں میں شامل فرما لے, اللہ ہمارا حساب آسان کر دے. ان آیات کریمہ کا جو مضمون ہے کہ میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا, اگر تم شکر ادا کرو اور ایمان لے آؤ تو اللہ ہمیں اپنا عبد شاکر بنا لے, عبد مومن بنا لے, سچا شکر ہمیں پیدا فرما دے اور سچا ایمان ہمیں عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.